صحابہ کرام کو جہاں اللہ کے پیارے پیغمبر نے دین اور اسلام کی باتیں سکھائی، وہاں انہیں یہ بھی سمجھایا کہ روئے زمین پر سب سے بڑا دشمن شیطان کے بعد تمہارا وہ یہودی ہے، کیونکہ اس کی گواہی قرآن نے دی ہے، لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودِ، دنیا میں مسلمان کا سب سے بڑا دشمن یہودی ہے، وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے شرک کیا۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ ایک یہودی صرف اس آیت پہ غور کرتے ہوئے مسلمان ہو گیا اور لکھتا ہے کہ میں نے 1400 سال کی تاریخ پڑھی ہے تو میں نے دیکھا ہے جو قرآن نے کہا ہے سچ کہا ہے، کسی ایک وقت بھی یہودیوں نے مسلمانوں سے محبت نہیں کی، یہ ہمیشہ چال بازیوں پہ اور دشمنی پہ رہے ہیں، اور اس آیت کو سمجھ کر ہی وہ مسلمان ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جو بات سمجھائی تھی آخر کیوں سمجھائی تھی کہ یہودی تمہارے دشمن ہیں، حالانکہ اس دور میں مدینے میں بھی یہودی تو تھے، چند مہینوں سالوں کے بعد ہی پتہ چل گیا کہ جو بات سمجھائی ہوئی تھی کہ یہ غدار لوگ ہیں، یہ انبیاء کے قاتل لوگ ہیں، تو ایسا ہی ہوا، انہوں نے غداری کی، چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مدینے سے جلا وطن کر دیا۔ ایک مسلمان کو یہ بات سمجھنی چاہیے، یہودی کس کو کہتے ہیں، کون سی ایسی مذموم اور بری صفات یہودیوں کی ہیں جس کی بنا پر اللہ عز و جلال نے اپنی مخلوق کو بتایا اپنے محبوب کے ذریعے کہ یہ لوگ جو ہیں دنیا میں سب سے بڑے دشمن ہیں مسلمانوں۔